السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آج پہلی میٹنگ ہو رہی ہے آج چیوڑا کے اندر ہمارے کے سی آر صاحب کی میٹنگ ہو رہی ہے. ہمارے سلیمان نگر ڈویژن سے قریب قریب 1000 سے 1500 لوگ یہاں سے میٹنگ میں شرکت کر رہے ہیں. اللہ کا اتنا بڑا احسان ہے. خالی کے سی آر صاحب کا نام سن کے پبلک جو ہے الحمدللہ بڑھ چڑھ کر حصہ لے رہی ہیں. میں تمام سلیمان نگر کے پبلک سے شکر ادا کرتا ہوں. احسان مند ہوں. شکریہ. خدا حافظ. سامنے چلو غزبائی چلو.